بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو سبحان اللہ نسرین کوکنگ. میں آج ہم بنانے جا رہے ہیں کھیر. ایک لیٹر دودھ لیا, ہاف ٹیبل اسپون ہری الائچی کا پاؤڈر شامل, ہاف کپ پسے ہوئے چاول شامل کیے, دو کپ شکر شامل کی, اسے اچھی طریقے سے مکس کرا اور اسے دو گھنٹے پکایا. پستہ اور بادام ڈالیں گے. مزیدار سی کھیر ہماری تیار ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان